वालेकुम, मैं हूं तबस्सुम रियाज रांझा। आज मैं बात करूंगा भारतीय जो फेक न्यूज़ है उसके ऊपर। भारत हमेशा कोशिश करता है, हमेशा सोशल मीडिया की बात हो या उनके न्यूज़ चैनल की बात हो, उसकी पूरी कोशिश ये होती है कि वो कुछ ना कुछ ऐसा प्रोपेगेंडा करे जिससे पाकिस्तान बदनाम हो सके। जिस तरह हमने कल रात को देखा कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के खिलाफ खबरें चल रही हैं कि इन्होंने अमेरिका में जाके ईरान के खिलाफ जो डील है वो कर ली है, जाली डील कर ली है, फलाना कर ली है, जितना भी कर सकते हैं पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। मगर ये तमाम की तमाम फेक न्यूज़ है। आए, आज मैं इस्लामाबाद में मौजूद हूँ, एक निजी यूनिवर्सिटी के बाहर मौजूद हूँ, जहाँ पे हमारी यूथ मौजूद है, जहाँ पे हमारे स्टूडेंट्स मौजूद हैं, जहाँ पे वो बच्चे मौजूद हैं जिन्होंने हमारे पाकिस्तान का फ्यूचर बनाना है, यहाँ पे वो बच्चे मौजूद हैं जिन्होंने हमारे पाकिस्तान को लेके आगे से आगे जाना है। और आज बात उन बच्चों से करेंगे, उन स्टूडेंट से बात करेंगे जो इसी चीज़ की पढ़ाइयाँ कर रहे हैं। उनसे पूछेंगे कि क्या ये जाली खबरें हैं, ये जाली खबरें क्यों जाली खबरें, और ये तमाम तर सवालात लेके आज मैं स्टूडेंट्स के पास मौजूद हूँ। स्टूडेंट से बात करूँगा कि वो क्या कहते हैं, जबकि हम पूरी कौम अपनी पाक आर्मी के साथ खड़े हैं, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के साथ खड़े। हमें इन फेक न्यूज़ से, हमें इन फेक प्रोपेगेंडों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम पूरी कौम अपनी पाक आर्मी के साथ खड़े। आए स्टूडेंट से बात करते हैं और देखते हैं वो इस हवाले से क्या कहते हैं। जी, मेरे साथ इस वक्त अरहम साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर बताइएगा, आलमी सतह के ऊपर क्या समझते हैं कि इस बात के ऊपर एक्शन लेना चाहिए जो भारत फेक खबरें बनाता है, जाली अकाउंट से पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश कर रहा है, झूठी खबरें फैला रहा है, क्या समझते हैं इसके ऊपर आलमी सतह के ऊपर एक्शन होना चाहिए? जी बिल्कुल होना चाहिए। जिस तरह हम तो अपनी पाक आर्मी के साथ खड़े हुए हैं, और ये इंडिया का तो शुरू से यही है कि फ़ेक चीज़ें फैलाना, हमारी फ़ौज के बारे में फ़ेक चीज़ें फैलाना, हमारे कौम के ऊपर लाइक इस तरह फ़ेक चीज़ें वो चलाते रहते हैं, उनकी आदत है। तो हम लोगों को बिल्कुल लेना चाहिए और हम लोगों को अपनी आर्मी के साथ स्टैंड लेना चाहिए। और यही है, इंडिया डरता है और तो कुछ नहीं है। नहीं जी, इनका ये कहना है कि इंडिया जो है वो पाकिस्तान से डरता है और हम पूरी कौम एक है और हम लोग अपनी आर्मी के साथ खड़े हैं। जी, मेरे साथ इस वक्त साद साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। साद, एक आम पाकिस्तानी होने के नाते ये जो भारत झूठे प्रोपेगेंडा लॉन्च करता है, सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश करता है, उस हवाले से क्या कहेंगे, क्या एक्शन लेना चाहिए? ये सबसे पहले अगर मैं आपको बताता चलूँ तो मैं खुद एक मीडिया साइंसेज का स्टूडेंट हूँ। क्यों? क्योंकि जिस तरह मीडिया पे फेक प्रोपेगेंडाज वगैरह बन रहे हैं, मैं एज अ स्टूडेंट और एज अ पाकिस्तानी, एक सच्चा पाकिस्तानी होने के नाते मैं अपनी ये फील्ड कंप्लीट करके जब आगे मीडिया में जाऊंगा तो मेरी सबसे नंबर 1 कोशिश यही होगी कि मैं भारत को बेनकाब करूं, क्योंकि हम अपने मुल्क से बहुत प्यार करते हैं। ठीक है, फौज तो नहीं डरती भारत से, फौज क्या, मुल्क का बच्चा भी इधर भारत को ईंट वाला जवाब देने के लिए तैयार है। तो जी, इसी तरह अब मेरी सबसे पहली कोशिश यही होगी कि मैं भारत को बेनकाब करूं, क्योंकि इनके जिस तरह फेक प्रोपेगेंडास चल रहे हैं, ये हमारे मुल्क को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सबको पता है कि असल में क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा। नहीं जी, आपने इस बच्चे की बात सुनी, इसका ये कहना है कि मैं मीडिया की स्टडीज इसलिए कर रहा हूँ कि मैं हमेशा सच बोलूंगा, मैं भारत को बेनकाब करूंगा और हम पूरी कौम अपनी पाक आर्मी के साथ खड़े। जी, मेरे साथ इस वक्त सुभान साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर बताइएगा कि भारत जाली अकाउंट्स बना के सोशल मीडिया के ऊपर गलत खबरें फैला रहा है, सिर्फ पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश कर रहा है, उस हवाले से क्या कहेंगे? मैं इस हवाले से ये कहूँगा कि पाकिस्तान आर्मी ने जो ऑपरेशन बुनियाने मरसूस किया, उसके बाद जो इनको ठंडक पहुँची, उसके बाद ये बड़े इनके अंदर एक जेलसी सी पैदा हो गई। उस हवाले से ये लोग क्या कहते हैं, ये अपने आप को तसल्ली देने के लिए ये खबरें फैला रहे हैं। और उसके बाद हमारे आर्मी चीफ जो अमेरिका गए, उनका विज़िट था और वहाँ पे भी डोनाल्ड ट्रंप ने इंडिया और पाकिस्तान को बराबर का वो मुल्क कहा, उसकी भी इन्हें जेलसी है। तो बस ये अपने आप को सुकून पहुंचाने के लिए इस बारे में बातें कर रहे हैं और इससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम अपनी आर्मी के शाना बशाना खड़े हैं। ले जी, आपने सुभान की बात सुनी, सुभान का ये कहना है कि हम पाकिस्तान आर्मी के साथ खड़े हैं। जी, मेरे साथ इस वक्त औरंगजेब साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर बताइएगा, सोशल मीडिया के ऊपर और फेक न्यूज़ चल रही हैं कि पाकिस्तान ने यूं कर दिया, पाकिस्तान ने अमेरिका जाके जाली प्रोपेगेंडे कर दिए, ये कर दिया, वो कर दिया, भारत पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश कर रहा है अपने न्यूज़ चैनल के ऊपर, अपने सोशल मीडिया के ऊपर, उस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए जी, बात ये है कि भारत और पाकिस्तान की आपको पता है हमेशा से जो है राइवलरी रही है। ठीक है, भारत हर टाइम पे ये चाहेगा कि वो पाकिस्तान को किसी ना किसी तरह प्रोपेगेंडास के तरह, किसी भी तरह जो है वो इंटरनेशनल जो कम्युनिटी है वहाँ पे उसको बदनाम करे। ठीक है,
اب جہاں تک بات ہے کہ عاصم منیر گیا ہے وہاں پہ, ٹھیک ہے, یہ پروپیگنڈا چل رہا ہے کہ وہاں پہ ایرانیوں کے خلاف جو ہے امریکہ کو جو ہے اڈے پرووائڈ کر رہا ہے پاکستان, ٹھیک ہے. تو دیکھیں ایسی کوئی بات نہیں, یہ ساری پروپیگنڈاز ہمیں پتہ ہے کہ انڈینز جو ہے وہ کس چیز کے لیے آپ کے لے کے لڑ رہے ہیں, ٹھیک ہے. انڈین نے اپنی پارلیمنٹ میں جو ہے آپ نے سنا ہوگا کہ انہوں نے جو ہے گریٹر انڈیا کا جو ہے میپ لگایا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح اسرائیل کا وہ ایک ان کی ایک آئیڈیالوجی ہے, یا وہ لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ گریٹر اسرائیل بنے, جس کے لیے یہ ایک دوسرے کے جو ہے بہت زیادہ سپورٹ کر رہے ہیں, اور ان لوگوں کو جو کہ ایران کو اس چیز میں سپورٹ کر رہے ہیں جو کہ پاکستان کر رہا ہے, ٹھیک ہے. آپ نے خواجہ آصف کا بیان سنا ہوگا, جو اس نے ایک جو رضا پہلوی ہے, جو شاہ آف ایران کا جو بیٹا ہے, جو کہ اس وقت نیتن یاہو کا جو ہے وہ بن کے بیٹھا ہوا ہے, اسپوکس پرسن بن کے بیٹھا ہوا ہے, تو اس نے اپنی شہریوں کے خلاف جو ہے ایسی ایسی باتیں کہی ہے, ٹھیک ہے, کہ ان کو مارنا جو ہے جائز ہے. تو خواجہ آصف نے ٹویٹر پہ ایون ابیوزو ورڈز تھوڑے سے یوز کیے تھے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ پاکستان اور ایران کے جو تعلقات ہیں وہ کتنے ٹائٹ قسم کے, ٹھیک ہے, وہ کتنے ایک دوسرے کو جو ہے سپورٹ کرتے ہیں. اور ایران وہ پہلا ملک ہے جنہوں نے جو ہے پاکستان جب بنا تھا تو اس نے پاکستان کو ریکگنائز کیا تھا, ٹھیک ہے. تو چاہے وہ عوام کے لیول پہ ہو یا چاہے وہ ہماری پارلیمنٹ کے یا گورنمنٹ کے لیول پہ ہو, ٹھیک ہے, ہم پاک فوج کے ساتھ ہے اور ہم جو ہے ایران کو سپورٹ کرتے ہیں. ایران ہمارا بھائی ہے, ہم سارے مسلم ہیں, اور یہ جو جتنی بھی خبریں آپ سن رہے ہیں یہ فیک پروپیگنڈا سے پاکستان اور پاک آرمی کو جو ہے بدنام کرنے کے لیے. تھینک یو سو مچ. نہیں, آپ نے ان کی بات سنی, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم اپنے پاکستان آرمی کے ساتھ کھڑے اور پاکستان ایران کے ساتھ کھڑے, اور یہ جو بھارت جھوٹے پروپیگنڈا کر رہے ہیں اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. جی میرے ساتھ اس وقت عمر صاحب موجود ہیں, عمر سے بات کرتا ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عمر بتائیے گا کہ بھارت سوشل میڈیا کے اوپر فیک خبریں چلا رہا ہے اور جعلی اکاؤنٹ بنا کے پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہا ہے, اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ کیا کہہ سکتے ہیں اس میں؟ بات تو یہی ہے کہ ابھی جو کرنٹلی ہمارے آرمی چیف نے امریکن پریزیڈنٹ کے ساتھ دورہ کیا ہے, اور اس کے بعد جو پہلے ایک ایسکلیشن, ایک کانفلکٹ ہوا انڈیا پاکستان کے درمیان جو پراپر ایک وار میں کنورٹ ہوئی ہے, تو اس میں جس طرح کے ہم نے چپیڑیں ماری ہیں انہیں, تو اس کے بعد ظاہر ہے ان کا ایک پین پوائنٹ تو بنتا ہے جس کو ہم نے دبایا. سو اس کے بعد یہ پروپیگنڈا ان کی طرف سے ان کے اکارڈنگ جسٹیفائڈ ہے, کیونکہ ہمارا آرمی چیف کو اگر امریکن پریزیڈنٹ بلا رہا ہے اور جو بھی اس کو ایک پرائڈ ہے, ایک آنر ہے, جس ہمارے سب پاکستانیوں کے لیے آنر کی بات ہے, آبویسلی بات ہے, اور ایک اسٹرینتھ جو ہمارے ڈپلومیٹک ریلیشنز میں دکھائی گئی ہے اور اوور آل جو پاکستان نے پرفارم کی ہے, تو یہ آئی تھنک بہت زیادہ پراؤڈ کی بات ہے ہمارے لیے, اور نو ڈاؤٹ کہ ایسی کیٹاسٹروف کنڈیشن میں ہم اپنی آرمی کے ساتھ کھڑے ہیں. لیں جی, آپ نے عمر کی بات سنی. عمر کا یہ کہنا ہے کہ ہم پوری قوم اپنی پاک آرمی کے ساتھ کھڑے, اور یہ جو بھارت جھوٹے پروپیگنڈا کر رہا ہے, جھوٹی خبریں پھیلا رہا ہے, اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. جی میرے ساتھ اس وقت عاطف صاحب موجود ہیں, عاطف صاحب سے بات کرتا ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر بتائیے گا, جب سے پاکستان نے آپریشن کیا, بھارت بڑا بخلاہٹ کا شکار ہے, جعلی خبریں پھیلانا, پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہا ہے, اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں, پاکستان نے جس طرح ایک کامیاب آپریشن کے بنیاد مرصوف اور انڈیا کو جس طرح ٹکر ماری ہے, اینڈ وی شوٹ ڈاؤن دیئر 6 ایئر جیٹس, تو ان کے بعد ان کو یہ بکلاوٹ سٹارٹ ہو گئی, اور پاکستان کا جس طرح دنیا بھر میں چرچے ہو گئے, اور پاکستانی کے ایئر جیٹس کے, تو اور ان کے جس طرح ہیومیلیشن کو فیس کرنی پڑی پوری دنیا میں. اور اب جو کل ہم دیکھ رہے ڈونلڈ ٹرمپ نے آرمی چیف کو ہمارا انوائٹ کیا ان کے آفس میں, ان کے ساتھ ایک ڈنر بھی کی, تو یہ ایک پاکستان کے لیے ایک بڑی آنر کی بات ہے, ٹھیک ہے. اور اس کو یہ انڈیا پہلے سے بھی کر رہا ہے, پہلے سے بھی وہ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں, کبھی پاکستان کو بدنام کر رہے ہیں سوشل میڈیا پہ, کبھی جا کے UN میں جا کے پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور پاکستان کو ہمیں جس طرح ہمارے پاس پچھلا یہ انسیڈنٹ ہے پلوامہ اٹیک, اور اس کے بعد جو یہ پہلگام اٹیک ہے, تو یہ پورا ان کی جو ہے وہ ایک الیکشن اسٹریٹجی ہوتی ہے. الیکشن ان کو چاہیے ہوتا ہے مودی سرکار کو کہ ہم کسی طرح ری الیکٹ ہو کے دوبارہ آ جائے, تو یہ ساری ان کی افواہیں ہوتی ہے, سارے ان کے الزامات ہوتے ہیں پاکستان کے اوپر, اور وہ ہمیشہ اس طرح کرتے آ رہے ہیں. تو یہ کوئی پاکستان کے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے. لیں جی, آپ نے ان کی بات سنی. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم پوری قوم پاکستان آرمی کے ساتھ کھڑے, اور یہ جو اس طرح کے بھارت پروپیگنڈا کرتا ہے اس سے ہمیں کسی قسم کا بھی فرق نہیں پڑتا. اور جو ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف ہمارے فیلڈ مارشل صاحب گئے, یہ ہمارے پورے پاکستان کے لیے آنر کی بات ہے. آپ نے پاکستانی عوام کی بات سنی, آپ نے خاص طور پہ جو ہماری یوتھ ہے, جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں, جو ہمارے پاکستان کا فیوچر ہے, ان کی بات سنی. تمام بچوں کا یہ کہنا تھا کہ ہم اپنی پاک آرمی کے ساتھ کھڑے, ہم لوگ پاکستانی افواج کے ساتھ کھڑے, اور یہ جو بھارت جھوٹے پروپیگنڈا کر کے پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہا ہے, اس کے اوپر عالمی سطح کے اوپر اس کے اوپر ایکشن لینا چاہیے. یہ جو بار بار
غلط خبریں چلا کے پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم پوری قوم پاکستان آرمی کے ساتھ کھڑے، فیلڈ مارشل صاحب کے ساتھ کھڑے. بھارت کو کس چیز کی آگ لگی ہے؟ بھارت کو آگ لگی ہے جب ہم نے کامیاب آپریشن کیا تھا، جب ہم نے بنیادیں وصوص کیا تھا، جب ہم نے یہاں سے بم چلائے تھے بھارت کے اوپر جوابی کارروائی میں، تو بھارت کو پتہ لگا تھا کہ ہمارے پاس لا الہ کی طاقت موجود ہے، ہمارے پاس پاک فوج موجود ہے. اور اب بھارت کو آگ لگی ہے جب ہمارا جو آرمی چیف ہے وہ جا کے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے ملے، اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کہا کہ میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے، میرے لیے بڑے آنر کی بات ہے کہ آرمی چیف پاکستان کا آ کے میرے سے مل رہا ہے. اس کے اوپر جو بھارت ہے اس کے اندر ایک آگ لگی ہوئی ہے. وہ اس طرح کی فیک خبریں پھیلا کے پوری دنیا میں پاکستان کو بدنام کرنا چاہتا ہے، مگر یہ اس کا خواب ہی رہے گا. ہمارے پاس لا الہ کی طاقت موجود ہے اور ہم پوری قوم پاکستان آرمی کے ساتھ کھڑے. تو انشاءاللہ ملوں گا آپ سے اگلے پروگرام میں. تب تک کے لیے اپنے میزبان تبسم ریاض رانجھا کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے پاس.